बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड अदर व्लॉग। आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बहुत अच्छी हूँ। चलिए आज एक नई सुबह के साथ आज का व्लॉग जो है वो स्टार्ट करते हैं। आज का व्लॉग है मेरा बच्चों के हवाले से कि बच्चों का जब रवैया सख्त हो जाता है तो माँ बाप के असरात जो होते हैं वो क्या होते हैं। इसके ऊपर 10 मेरे पास क्वेश्चन हैं जिनके मैं आपको 10 सवालों के जवाब भी दूंगी और 10 तरह की वजूहात हैं जिनकी वजह से बच्चा जो है वो सख्त हो जाता है और माँ बाप जो है वो बच्चे को किसी भी तरह से अपनी बातों में नहीं ले रहे होते, उनको इग्नोर कर रहे होते हैं और बस बच्चा समझ के बस डांट मार के उसको पीछे कर रहे होते हैं। तो आज का भी लोग है वो बड़ा ही माओ के लिए जो है वो यानी कि माएँ अगर इसके ऊपर अमल करती हैं तो माओ का जो बच्चों की वजह से परेशान है उनकी परेशानी का हल जो है इस वीडियो से उनको मिल सकता है। तो आज का जो तो आपने मेरी वीडियो को फुल वॉच करना है ताकि आपको समझ आ सके कि हमने बच्चों के साथ कैसा रवैया करना है। बच्चे अगर सही रवैया करते भी हैं तो हमने उसको किस तरह नॉर्मल लेके आना है। तो आपने फुल वीडियो को वॉच करना है और आगे शेयर भी करना है। चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिए। जिन्होंने किया है उनका दिल से बहुत शुक्रिया और जो चैनल पर नए हैं प्लीज़ वो चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। तो आज का जो व्लॉग है मैं आपको आज फर्स्ट जो पहला क्वेश्चन है सवाल है वो मेरा ये है कि अगर आपका बच्चा ज़्यादा तंग करता है तो इसका मतलब ये है कि आप इसे अपने करीब नहीं करते और इसे प्यार नहीं करते। क्योंकि बच्चा तो ज़्यादा तंग करता है, वो क्यों करता है, इसका मतलब क्या हुआ कि आप अपने बच्चे को अपने करीब भी नहीं करते और इससे प्यार भी नहीं करते। अगर आपका बच्चा आपको तंग करता है आप इसको कोशिश करें कि जब तो उसको पकड़ कर अपने साथ लगाएं, उसका उसका मुंह चूमें, उसको प्यार करें, उसके सर पे हाथ थोड़ी देर के अपने फिंगरों के साथ इस तरह प्यार से फेरें। तो इंशाल्लाह जो बच्चा है उसको इतना प्यार करे कि वो बच्चा आपकी बातों में जब फिर आप नेक्स्ट टाइम कोई भी वो उसी टाइम जो आपके साथ बात या सवाल सख्ती से वो बोल रहा था तो इंशाल्लाह वो बात ही नरमी से करनी स्टार्ट कर देगा। आप इसको ज़रूर अप्लाई करना है। अपने बच्चे को साथ लगाना है, उसका मुंह चूमना है और उसका सर के ऊपर उसके जो फिंगर है आपके हाथ है उसके ऊपर आपने फेरना है, उनको पकड़ कर साथ अपने हग करना है, अच्छी तरह से साथ लगाना है। नंबर 2 पे मेरा सवाल आ रहा है, अगर आपका बच्चा हमेशा गुस्से में रहता है तो इसका मतलब क्या है। जी इसका मतलब मैं तो आपको यही बता सकती हूँ कि आप इसके अच्छे कामों की तारीफ नहीं करते। अगर आप अपने आपके बच्चे काम कर रहे हैं, अगर उसने फॉर एग्जांपल के तौर पे वो बच्चों ने कोई हमें कोई बर्तन तो वॉश करके देने नहीं या कोई खाना बना के तो दे नहीं सकते, जो उन्होंने स्कूल का कोई होमवर्क किया है या कोई हैंड राइटिंग की है या कोई उन्होंने पेंटिंग की है, कुछ भी उन्होंने किया है, आप उसको देखें। स्कूल से आता है बच्चा, उसको पकड़े, उसको देखें कि क्या इसने किया होमवर्क का, किस तरह इसने हैंड राइटिंग की है, क्या इसने काम किया था। तो आपको अच्छा भले नहीं भी लग रहा लेकिन आप बच्चों के सामने बोलते कि माशाल्लाह आपने तो बहुत प्यारा किया है, मेरा तो आज दिल खुश हो गया, इतनी अच्छी आपने हैंड राइटिंग की, इतनी प्यारी आपने पेंटिंग की, आपने तो बात ही बहुत अच्छी किया कि मेरे दिल के ऊपर आ लगी है। उसको फिर पकड़े, फिर अपने साथ लगाए। इंशाल्लाह देखना आपका बच्चा बहुत ही ज़्यादा वो जो गुस्से में वो था या कि आपके साथ अच्छे वो ठीक नहीं चल रहा था तो वो आपका बच्चे का इंशाल्लाह गुस्सा जो उसी टाइम ही आप देखेंगे कि वो उसका ख़त्म हो जाएगा। नंबर 3 पे मेरा सवाल ये आ रहा है कि अगर आपका बच्चा तन्हाई पसंद है तो इसका मतलब क्या है। इसका मतलब ये है कि आप बहुत ज़्यादा मशगूल रहते हो अपने कामों में, अपनी लाइफ में, बच्चे को आप टाइम नहीं दे रहे। इसलिए आपका बच्चा जब वो तन्हाई पसंद, आपको उसको आवाज़ें भी देते रहेंगे ना तो वो बोलेगा कि नहीं मैं कमरे में अकेला ही ठीक हूँ, मैं अच्छा इधर ही बैठा हूँ, आपके पास बैठा हूँ तो चला जाएगा उठकर। तो आप उस बच्चे को उनके साथ अपने बच्चों के साथ क्या करना है, आपने उसके साथ उन बच्चों को आपने अपनी लाइफ जो आपने मशगूल खुद से बना रखी है उसको थोड़ा कम करें और बच्चों के साथ जो टाइम है वो थोड़ा स्पेंड करें। बच्चे जहीं भी बैठे हो उनको आवाज़ दें, उनको अपने पास बुलाएं। वो बच्चे आते हैं पूछते हैं हाँ मामा क्या है या बाबा क्या है, उनको बोले मेरे पास इधर बैठ जाओ, थोड़ी गपशप करते हैं, कुछ उनके साथ कोई शुगल की बात कर ले, कोई मजाक की कर ले, कोई अच्छी कर ले ताकि बच्चे भी खुश हो। को वो छोटे बच्चे क्या करते होते थे, उनकी छोटी थोड़ी बातें जो उनको वो बताते हैं उनसे भी बच्चे खुश हो जाते हैं कि हाँ हमें माँ बाप जो है हमें टाइम दे रहे हैं। तो अपना जो आपने मशगूल जो अपना टाइम जो अपना अपने अपनी लाइफ को मशगूल रखा है उसको थोड़ा कम कर लें। अच्छा जी अगर मेरा चौथा सवाल है, अगर आपके बच्चे में खुद एतमादी की कमी है तो इसका मतलब ये क्या है। इसका मतलब यही हो सकता है आप उसकी हौसला अफजाई नहीं करते। तो मैं इधर ये बता दूं आपको आपने उसकी उनकी हौसला अफजाई वो ज़रूर करनी है। वो कैसे भी हैं बच्चे, बच्चे तो बच्चे हैं लेकिन वो उनको खुद एतमादी, वो कहते हैं कि मैं तो ये नहीं कर सकता, मैं तो ये बिल्कुल नहीं कर सकता, वो डरा हुआ है बच्चा सहम। लेकिन आपने उसको क्या कहना है, आपने उन बच्चों को हौसला उसमें लेके आना है। किस तरह लेके आना है, आपने उनको यही बात एक ही बच्चों को बतानी है कि बच्चे देखो
آپ میں آپ سب کچھ کر سکتے ہو۔ اللہ پاک نے جو انسان ہے اس کو اشرف المخلوقات بنایا ہے۔ جب آپ بچوں کو تھوڑی حدیثوں کے ساتھ تھوڑا اللہ کا یعنی کہ اس کے اندر لیکچر دے کر جب آپ باتیں کریں گے تو انشاءاللہ بچے جو ہوتے ہیں وہ جلدی سیکھ جاتے ہیں اور وہ کیچ بھی، تو ہم تو سچ بتا رہے ہوتے ہیں بچوں کو، ٹرو ہوتا ہے کہ ماں جو بچوں کا دماغ بھی جیسے پیپر ہے وائٹ اس طرح ہوتا ہے، جو ہم لکھیں گے وہ لکھا جائے گا۔ تو بچے انشاءاللہ ان کو یہ بولنا کہ آپ نے کبھی بھی حوصلہ یہ نہیں کرنا کہ میں نہیں، یہ تو آپ نے نہیں والی تو بات کرنی نہیں ہے کہ میں نہیں کر سکتا، بیٹا آپ کر سکتے ہو، بیٹی آپ کر سکتے ہو۔ کس نے بولا کہ آپ نہیں کر سکتے؟ اپنے ساتھ لگائیں، اس کو پیار کریں، پھر ان کو بتائیں کہ ہاں ہم کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ بچے جو ہیں وہ پھر سیکھتے ہیں، پھر وہ ان کی جو ایک ہوتی ہے نا خود اعتمادی سے کہ میں نہیں کر، وہ نہیں والی جو کمی ہوتی ہے نا ان کے اندر وہ ختم ہو جاتی ہے۔ اور میرے پاس 5واں سوال ہے، اگر آپ کا بچہ جسمانی طور پر کمزور ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ہمیشہ اسے ڈرائی رکھتے ہیں۔ بالکل یہی بات ہے، کیونکہ وہ ایک کمزور ہے، آپ ہر ٹائم اس کو ڈانٹ کے رکھتے ہیں، دبک کر رکھتے ہیں اور اس کو ڈروئی ڈروئی چیزوں سے ڈراتے ہیں، تو بچہ کیا ہوتا ہے، کھاتا کچھ بھی ہو لیکن وہ ویک ضرور رہتا ہے، کیونکہ ہر ٹائم اس کا سہما رہنا، اس کا اور اس کے سائے میں رہنا اور اس کا ڈرے رہنا، اور اس کا بیچارے کا یہ ہے کہ مجھے پتہ نہیں اب مجھے میری ماں نہ مجھے ڈانٹ دے، میرا فادر نہ مجھے کچھ، ان باتوں سے بچوں کو باہر نکالے۔ تو وہ باہر کیسے نکالنا ہے؟ آپ نے کہنا کوئی بات اگر کچھ بھی ہو جاتا، کچھ نہیں، یہ تو ایک چیز تھی دنیا کی، ٹوٹ گئی ہے، کپ ٹوٹ گیا ہے، کوئی گرگا برتن خراب ہو گئی یا کچھ اور اس نے نقصان کر، اس نے بک اپنی پھاڑ لی، کچھ بھی کر لیا اس نے، تو وہ روز تو نہیں کرے گا لیکن کبھی کر بھی جاتا، اس کو ڈانٹے کے بغیر اس کو ساتھ لگا، اس کو بولا نہیں بیٹا کوئی بات نیکسٹ ٹائم ایسا نہ کرنا۔ تو انشاءاللہ بچے کی جو وہ ایک ڈرا ہوا سہما ہوا بچہ ہے نا، وہ انشاءاللہ ضرور اسے ڈرے ہوئے اور سہمے ہوئے سے باہر نکل آئے گا۔ اچھا جی، اگر میرا یہ چھٹا سوال آ رہا ہے کہ اگر آپ کا بچہ ضدی ہے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ بچہ جب ضدی ہو جاتا نا، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کے ساتھ جو آپ کا مزاج ہے وہ بہت سخت ہے، آپ کا لہجہ بہت سخت ہے، آپ کی جو زبان میں الفاظ تو آپ نے وہی یوز کرنے ہیں لیکن ان کو آپ تھوڑا سا سافٹ زبان کر کریں گے تو بچے کو سمجھ بھی آئے گی، اور وہ بچہ جو آپ سے سیکھا گیا بھی، اور بچہ جو ضد کر رہا ہے وہ نہیں کرے گا۔ جب ہم بچوں کے ساتھ اپنا جو رویہ ہے وہ سخت کر لیتے ہیں، سخت مزاج سے ہم بات کریں، ہاں ہمارا بچہ جو ایسے ہم نے ڈرایا ہوا، ہم نے ایسے کیا ہوا، ہم نے یہ کیا، ٹھیک ہے، سختی بھی استعمال کریں ہر کام میں نہیں، اور نرمی بھی ہر کام میں نہیں، دونوں کا جو بیلنس ہے وہ دیکھیں آپ کہ کس کاموں میں ہمیں سختی بھی کرنی پڑتی ہے۔ یہ نہیں میں کہتی کہ بالکل نرمی ہی کریں، نہیں، بچوں کے ساتھ سختی بھی کریں اور نرمی، سخت ہر ٹائم سخت رہنے کی کوئی باتیں کا پیار کریں، ان کو ساتھ لگائیں، ان کو ساتھ لے کے چلیں، ان کو ساتھ بٹھائیں، اس طرح کی باتیں بھی کریں، اور کچھ اپنی لائف کے بارے میں جب آپ بچپن میں چھوٹے تھے یا وہ بچے چھوٹے تھے ان کو باتیں سنیں، تو ان کا انشاءاللہ جو آپ کا رویہ ان کے ساتھ بچوں کے ساتھ تھوڑا چینج کریں تو بچے کا انشاءاللہ جو ضدی پن ہے وہ چلا جائے گا۔ اچھا جی، اگر میرا 8واں سوال، اگر آپ کا بچہ چوری کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اسے خرچ کرنا اور اس کو یہ پیسے وغیرہ دینا جو نہیں آپ سکھاتے، کہ ہدیہ کسی کو دینا چاہیے یہ نہیں آپ نے بتایا، اور کسی کو یعنی کہ دینے میں بالکل بچے کے ساتھ آپ نے یہ رویہ نہیں کیا، تو جب بچہ چوری کرتا ہے اس کا مطلب کیا تھا کہ بچے کو وہ خرچ ہی نہیں مل رہا، جو بچہ لینا چاہ رہا ہے وہ ماں باپ لے کر ہی دے رہے، تو اس کا آپ کیا کریں، آپ کو بچے کو خرچ کرنا جو ہوتا ہے وہ بچے کو ساتھ لے کے جائیں بازار میں اور یہ مارکیٹ میں لے جائیں، بچے کو بولے ہاں آپ نے کیا لینا ہے، آپ کیا کھانا پسند کرو گے، اچھا گھر میں پوچھ لیں اس کو، جو وہ کہتا ہے اس کو لا کر دیں، اور جس کسی غریب کو دینا ہے کہیں آپ نے ہدیہ دینا ہے، کچھ بھی کرنا ہے تو آپ ان کو بچوں کے ساتھ یہ رویہ اس طرح کریں کہ بچے کے ہاتھ میں دیں، کیونکہ بچہ بھی سیکھے کہ ہم نے آگے کسی کو دینا ہے، اس طرح بچے کے اندر جو ایک کنجوسی سی ہوتی ہے نا تو وہ چلی جاتی ہے، وہ جو بھوکا سا بچہ چوری کی طرف جاتا ہے، اس طرح پھر آپ چوری کے بارے میں تھوڑا ان کو بتائیں بھی بچوں کو کہ آپ نے بالکل بھی کچھ نہیں کہیں سے چوری نہیں کرتی۔ پھر بچوں کو آپ یہ بھی بتا سکتے ہیں کہ جب آپ کا جب آپ اس دنیا سے جو لوگ چلے جاتے ہیں ان کا آپ نے بتانا ہے، بچے کو تو نہیں بتانا کہ یہ آپ کے ساتھ ایسے ہوگا، آپ نے کہنا ہے کہ جب دنیا سے انسان چلا جاتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ جب پوچھے گا روزے قیامت کے دن بچے کو، تو بچے کا تو ہاتھ وہ جو چوری جنہوں نے ہاتھوں سے کی ہوئے ہاتھ بھی بولیں گے، پاؤں بھی بولیں گے، وہ آنکھیں بھی بولیں گی، اس طرح پھر بچہ جو ہوتا ہے وہ بچے تو خود ہی ڈر جاتے ہیں، تو یہ تو ٹرو ہے کہ بالکل ایسے ہوگا، لیکن بچے کا حوالہ دوسروں کا دے کر تاکہ بچے کو اس بات کی سمجھ آ سکے اور وہ چوری سے پیچھے ہٹ جائے۔ اچھا جگہ میرا نمبر 9 پہ سوال آ رہا ہے، اگر آپ کا بچہ دوسروں کا احترام نہیں کرتا تو اس کا کیا مطلب ہے؟ جس کا مطلب یہ میں کہہ سکتی ہوں کہ آپ کو کہ آپ اس کے ساتھ پست آواز میں بات نہیں کرتے،
آپ اس کو بہت اونچی لہجے میں بولتے ہیں، اور جس کی وجہ سے بچہ جو ہے دوسروں کا احترام نہیں کرتا۔ جتنا آپ بچے کو دھیمی آواز سے بات کریں گے، جتنا پیار سے کریں گے، جتنا اپنی طرف اس کو بلائیں گے، اتنا ہی بچہ وہ دوسروں کے سامنے بھی اتنا ہی نرمی سے اور احترام کے ساتھ بات کرے گا۔ احترام تو ماں خود ہی سکھاتی ہے، ماں کی جو گود ہے وہ بچے کی پہلی درسگاہ ہے، ادھر سے ہی بچہ سب کچھ سیکھتا ہے۔ تو بچہ جتنی ماں دھیمی آواز سے بچے کو پیار سے بلائے گی، آواز دے گی، بچہ بھی کل کو اسی آواز کے ساتھ بولے گا اور اونچی آواز میں بات نہیں کرے گا۔ آگے میرا 10 نمبر سوال آ رہا ہے، اگر آپ کا بچہ کنجوس ہے تو اس کا مطلب کیا ہے؟ تو اس کا مطلب تو بہت ہی آسان سا ہے کہ آپ خرچ دینے میں اسے اپنے ساتھ شریک نہیں کرتے۔ جب بھی آپ خرچ دیتے ہیں آپ اس کو ساتھ نہیں دیتے، تو اس لیے وہ بچہ ایسے کرتا ہے۔ آپ کو چاہیے کہ بچے کو آپ خرچ دینے میں کمی نہ کریں، اور جہیں بھی آپ خرچ کرتے ہیں بچے کو ساتھ رکھیں، اور بچہ جب خرچ آپ کے ساتھ مل کر کرے گا تو وہ ایسے انشاءاللہ نہیں کرنے لگا، تاکہ بچے کو پتہ ہو کہ میں نے دینا ہے۔ اگر آپ کی آج کی ویڈیو اچھی لگے تو پلیز چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ تو میں اس طرح پھر ایک اچھے سے ولاگ کے ساتھ پھر آؤں گی۔ چلتی ہوں، دعا میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔